अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ यूनुस अकरम और आप देख रहे हैं मंजरनामा। आज का मंजरनामा कोई सियासी मंजरनामा नहीं है। आज मेरे साथ नवीद भाई मौजूद हैं। ये सदर यंग ब्लड वेलफेयर सोसाइटी हैं। तो वज़ीराबाद में सबसे ज़्यादा ये कुर्बानी की खालें इकट्ठी करना, फ़ंड इकट्ठे करना, फिर उसके बाद एक बिल्डिंग खूबसूरत एक बिल्डिंग तामीर करना। तो अभी इन्होंने स्कैन सेंटर के नाम से एक वज़ीराबाद में एक बहुत बड़ा सिलसिला शुरू किया है, और वो सिलसिला कहाँ तक पहुँचा और उसमें किस-किस चीज़ की सहूलियत दी जाएँगी और उसके लिए ये अवाम को मैसेज क्या देना चाहते हैं, वो इनसे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है सदर यंग ब्लड वेलफेयर सोसाइटी जनाब नवीद साहब। सबसे पहले तो ये बताएँ कि ये जो अभी आपने ये सिलसिला ये स्कैन सेंटर वाला शुरू किया है, तो इसका मकसद क्या है? इसकी ज़रूरत क्या है? और ये कहाँ तक पहुँचा और अभी इसमें मज़ीद कितना काम बाकी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने ये प्रोग्राम हमारे लिए एक तरतीब दिया। मैं इस वक़्त यंग ब्लड वेलफेयर सोसाइटी की टीम को प्रेज़ेंट कर रहा हूँ। हमने ये प्लान डायग्नोस्टिक स्कैन सेंटर के नाम से किया है, जो प्रोजेक्ट ऑफ यंग ब्लड वेलफेयर सोसाइटी है। इसमें हमारा जो प्लान है वो ये है कि पहले तो हमारा मकसद जब हमने स्टार्ट किया ये सारा सिलसिला, सिविल अस्पताल के सामने हमने अल्ट्रासाउंड और फ्री मेडिसिन का काम शुरू किया। उसके बाद वहीं बैठे हुए दोस्तों का प्लान बना के कोई ऐसा काम किया जाए कि जिसकी वज़ीराबाद को ज़रूरत है। जब सब दोस्तों के साथ मशवरा हुआ, दोस्तों ने इसका प्लान ये दिया कि हम एक ऐसा काम करते हैं जो खाली वज़ीराबाद नहीं बल्कि गिरदोनवाह के सिटीज़ को भी जिसकी ज़रूरत है। तो वो हमारे ज़हन में आया कि बॉडी स्कैन्स जो है ना, उसके लिए वज़ीराबाद के और गिरदोनवाह के जितने भी इलाके हैं उन लोगों को गुजरांवाला, लाहौर, इस्लामाबाद जाना पड़ता है। तो इसी सिलसिले में हमने ये प्लान किया कि हम डायग्नोस्टिक स्कैन सेंटर के नाम से प्रोजेक्ट करते हैं, जिसमें बॉडी के जितने भी स्कैन होते हैं, जिस तरह के अल्ट्रासाउंड है, सीटी स्कैन है, एमआरआई है, एक्सरेज हैं, ईसीजी है, आई के मुतलका हैं, मेमोग्राफी है, काफ़ी, यानी कि तकरीबन हमारा जो प्लान है वो ये है कि बॉडी के जितने भी स्कैन मशीनों के ज़रिए होते हैं ना, उसको सारे का एक ही छत के ज़रिए जगह इंतज़ाम किया जाए। तो इंशाअल्लाह ताला और अल्लाह के फजल करम से, दोस्तों की राय से, दोस्तों के तामन से हमने ये पहला स्टेप स्टार्ट लिया। हमने एक नाल जगह नाला पलकू बन पे ख़रीदी, चंद दोस्तों ने मिलकर उस पे हमने वर्क शुरू कर दिया। तकरीबन इस वक़्त तक जो हमने उसकी बुनियादें जो है ना वो मुकम्मल कर ली हैं, जिसे हम फाउंडेशन बेड कहते हैं। हम सोशल मीडिया पे भी बताते रहे हैं लोगों को। बमा जगह हम तकरीबन 30 मिलियन के करीब वहाँ लगा चुके हैं, और उसमें मोस्टली जो पैसे लगे हैं वो हम दोस्तों ने आपस में मिला के लगाए हैं, और कुछ दोस्त फैमिली फ्रेंड को फ्रेंड्स जो बिरूने मुल्क भी रहते हैं, हमारे दोस्त जो यंग ब्लड वेलफेयर सोसाइटी के मेंबर्स थे, वो जो दूसरे मुल्कों में शिफ्ट हो चुके हैं, उनसे रब्ता करके उनसे थोड़ी डोनेशन ली है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो पहला स्टेप था ना फाउंडेशन का मुकम्मल कर लिया है। इंशाअल्लाह ताला माह रमज़ान में हम लोगों से अपील करेंगे और लोगों से दोबारा ये कोशिश करेंगे कि वो हमें अतियात और सदक़ात जो भी बिल्डिंग के हवाले से हमें वो डोनेशंस दे सकते हैं वो दें, मटीरियल की सूरत में, ताकि हम इस प्रोजेक्ट को जल्द से जल्द कंप्लीट कर सकें। अच्छा सर, मैंने देखा कि आपने सोशल मीडिया के ऊपर इसकी बहुत ज़्यादा कैंपेन चलाई। यहाँ भी मैंने आपकी वो पोस्टें देखी कि अगर कोई एक बोरी भी सीमेंट की देता है, आप उसकी भी पोस्ट लगाते हैं। अगर किसी ने 10 दी, किसी ने 20 दी, यानी कि आप अपील भी करते रहते हैं। तो सर, ये जिस तरह ये एक सिलसिला आपने माशाल्लाह शुरू किया हुआ है, तो इसका वो जो टोटल लागत है वो कितनी है और कितना फ़ंड अभी तक आप लगा चुके हैं और कितना आपको इकट्ठा हो चुका है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि पहले तो हमने ना जो डोर टू डोर कलेक्शन होती है ना, वो अभी तक हमने लोगों से अपील नहीं की। कैंपेन की सूरत में हमने पिछले साल लोगों से राब्ता किया, बाज़ार में लोगों को ये पम्फलेट दिया, स्कैन सेंटर के हवाले से लोगों को बताया कि हम ये काम करने जा रहे हैं। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स थी, उस वजह से हमने लोगों से फंड्स के हवाले से राब्ता नहीं किया। तो अब हमारे पास जो कानूनी मामलात जितने भी होते हैं, सोसाइटी की रजिस्ट्रेशंस हो चुकी हैं, हमारा इंशाल्लाह ताला जल्द से जल्द अकाउंट भी ओपन होने वाला है। तो हमने अब सोचा कि हम लोगों को अब शामिल करें। हमारे वज़ीराबाद के लोग सब जानते हैं कि वज़ीराबाद में यंग ब्लड वेलफेयर सोसाइटी एक ब्रांड था, जिसने 28-30 साल पहले 35 साल पहले सॉरी, ये जो वर्क किया, पहले स्टेप से थोड़े से काम से शुरू करके लोगों ने इतना तावन किया कि आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि कितने बड़े प्रोजेक्ट पे काम हो रहा है। तो हम इंशाल्लाह ताला जो है ना इसी को आगे लेके चलेंगे। इस वक्त तक मैंने आपको बताया कि हम 30 मिलियन लगा चुके हैं,
اور یہ ٹوٹل پروجیکٹ جو ہے نا وہ 300 ملین کا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہمیں اللہ پہ پورا یقین ہے اور دوستوں کے ساتھ جس طرح تعاون ہو رہا ہے, دوستوں پہ بھروسہ ہے, امید ہے انشاءاللہ تعالی ہم اسے 2 اور 3 ایئرز میں ہم اسے مکمل کر لیں گے انشاءاللہ. اچھا سر، جس طرح آپ نے کہا کہ 300 ملین آپ کو ٹوٹل اس میں چاہیے، تو یہ ایک بہت بڑی رقم ہے، اور اللہ کرے یہ رقم ساری آپ کو اکٹھی ہو جاتی ہے اور یہ سارا کمپلیٹ ہو جاتا ہے، تو سر اس کے بعد کیا ہوگا کہ یہ کوئی کاروباری شخصیت آئے گی، کوئی نامی گرامی کوئی بزنس مین آئے گا، اس کے سپرد یہ سوسائٹی کو کر دیا جائے گا، جس طرح کے پہلے ہو چکا ہے ادھر وزیر آباد میں، تو اس طرح کا کوئی ارادہ ہے آپ کا؟ کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ عوام کو ذرا پتہ چلے کہ کل کو ہونا کیا ہے۔ نہیں یونس بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ جو پہلے معاملات ہو چکے ہیں جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں, اصل میں اب جو گورنمنٹ کی طرف سے آپ سب جانتے ہیں کہ فیٹ اف کی وجہ سے این جی اوز پہ بڑے مسائل بنے ہوئے تھے. اب جس طرح گورنمنٹ نے اس کو چھان کے آگے لے کے آ رہے ہیں نا, یہ ہو ہی نہیں سکتا. ویسے بھی پہلے ہوتا تھا کہ ایک سوسائٹی رجسٹرڈ ہو گئی ہے, اس کے نہ آڈٹس ہوتے تھے, نہ لوگوں سے رابطہ ہوتا تھا, نہ محکمے سے رابطہ ہوتا تھا. اب جو پوزیشن چل رہی ہے کسی بھی این جی اوز کی, میں اپنے حوالے سے تو پوری ڈیٹیل میں بتاؤں گا آپ کو, کہ ہم منتھلی رپورٹ کرتے ہیں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ آفس وزیر آباد کو, اور سالانہ جو ہے اس کا آڈٹ ہو رہا ہے لاہور سے. جو محکمے نے ہمیں ادارہ بتایا اس سے ہم اپنی مرضی سے کہیں سے آڈٹ بھی نہیں کروا سکتے. ہم اس وقت جو آڈٹ کروا رہے ہیں وہ لاہور سے اتھورائزڈ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے, اس سے کروا رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس پہ کوئی بھی بندہ اس پہ آنر اس لیے نہیں بن سکتا کہ اب سوسائٹی ہوتی ہی 3 سال کے لیے رجسٹرڈ ہے. ہر 3 سال کے بعد اسے رینیول کرانا پڑے گا. اس کے لیے الیکشن بھی ضروری ہے, اس کے لیے باڈی کا ہونا بھی ضروری ہے, اور باڈی پہ بحث ہونا بھی ضروری ہے. اور اس کے علاوہ ایک پی سی سی پنجاب چیریٹی کمیشن کے نام سے ایک رجسٹریشن ہو رہی ہے جو ہماری یہاں الحمدللہ وہ بھی ہو گئی ہے. اس کے وہ 2 سال کے لیے ہوتی ہے. اگر وہ رینیول نہیں ہوتی تو آپ کے اکاؤنٹس بلاک ہو جائیں گے, آپ کے سوسائٹی کے ورک ہی بلاک ہو جائیں گے. یہ آپ ذہن سے نکال دیں کہ اب جو پیچھے ہو چکا ہے کہ اس پہ کوئی بندہ قبضہ کر سکے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ وزیر آباد کے لوگوں کا ہے, وزیر آباد کا رہے گا, اور میں حلفاً کہتا ہوں کہ یہ سوسائٹی کا کام جو بھی ہے یہ وزیر آباد کے لوگوں کو اپنے ارد گرد کے, خاص کر کے ڈویژن گجرانوالہ اور ڈویژن گجرات کے لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہوگا. کیونکہ اس وقت جو ہم کام کرنا چاہ رہے ہیں یا جا رہے ہیں کام کرنے کو, یہ اس وقت دونوں ڈویژنز میں کسی بھی جگہ پہ ایک چھت کے نیچے اتنا انتظام کہیں بھی نہیں ہے. اچھا ایسا ہے کہ آپ کو 300 ملین جو رقم آپ لگاتے ہیں, بلڈنگ جو ہے وہ کھڑی ہو جاتی ہے, مشینری آ جاتی ہے, کام شروع ہو جاتا ہے, لیکن اس کے بعد جو اخراجات ہوں گے اس کا آپ نے کیا سوچا ہوا ہے؟ وہ جو مریض آئیں گے اسے انہیں نو پرافٹ نو لاس کے حساب سے چلیں گے, یا تب بھی یہ عوام کے تعاون سے یہ سلسلہ رہے گا کہ وہ سبسڈی آپ دیں گے؟ سب سے پہلے تو یونس بھائی میں آپ کو بتاؤں, جو ویلفیئر کا کام ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہی لاس بیسس پہ ہے. اگر وہ نو لاس نو پروفٹ پہ بھی آئے نا تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ ویلفیئر ہے. کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ویلفیئر ایسی ہو کہ جس میں صرف غریب بندہ نہیں بلکہ ہر ایک بندہ جو ہے نا اس سے فائدہ لے. تو ہمارا یہ پلان ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ایسا ہی کریں گے جس طرح ہم آلریڈی سول اسپتال کے سامنے سلیم انور سنڈل میموریل کے نام سے ایک الٹرا ساؤنڈ یونٹ چلا رہے ہیں, کہ وہاں ہم منتھلی لاسز بیس پہ جا رہے ہیں اور دوست ملا کے پیسے ملا کے اس کو کور کرتے ہیں. تو ہمارا یہاں بھی یہی پلان ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. اور ہم جو جب بلڈنگ کمپلیٹ ہو جائے گی, جس طرح میں آپ نے سوال کیا کہ مشینری وغیرہ سارا چل جائے گی, تو اس وقت ہم پلان کریں گے کہ ہم کوئی ڈونرز ایسے ارینج کریں گے جو منتھلی جو ہے نا ادارے کو ڈونیٹ کریں, جن سے یہ ادارہ پورے کا پورا جو ہے نا وہ اپنے اخراجات کو کور کر سکے انشاءاللہ. آپ نے کہا کہ ہم ایسے ڈونر ڈھونڈیں گے, تو سر اس میں یہ ہے کہ ینگ بلڈ کے اس کے خواہ میموریل ہاسپٹل کے ساتھ بھی یہی ایشو تھا نا, کہ وہ فنڈ پورا نہیں ہو سکا, وہ جو لاس تھا وہ پورا نہیں کر سکے, پھر ان کو مجبوری کے طور پہ یہ سیٹ اپ لینا پڑا کہ کسی کاروباری شخصیات جو ہیں ان کے ہینڈ اوور یہ سارا نظام کرنا پڑا. اگر آپ کو ڈونر ملتے ہی نہیں ہے ایسے جو ہر ماہ آپ کا وہ سلسلہ چلا سکے, تو پھر سر یہ بھی کوئی پلان سوچا ہوا ہے کہ اگر مجبوری میں آپ کو ایسا کرنا پڑ گیا تو؟ نہیں یہ ایسی بات نہیں ہے. خواص اسپتال میں بھی کوئی ایسا کوئی لاس وغیرہ کا معاملہ نہیں تھا. ڈونرز بڑے اچھے مسلسل ساتھ چل بھی رہے ہیں. وہ ایک ادارہ بن چکا ہے, ایک ادارہ ہے. میں اس پہ بات اس لیے نہیں کروں گا کہ وہ ہمارا ہی بنا ہوا, ہم اس کے بانی ہیں.
ہم نے ہی وہ ادارہ بنایا ہوا ہے۔ ایک چند لوگوں کی وجہ سے اگر کوئی اس میں مسائل بن گئے ہیں تو میرے خیال ہے ادارے کا کوئی قصور نہیں ہے، اصل میں مینجمنٹ کا ہی قصور ہوتا ہے، وہ چاہے ملکی لیول ہو، شہر کا لیول ہو، کوئی بھی ہو، کوئی بھی ادارہ ہو۔ لیکن ہمیں یہ امید نہیں بلکہ یقین ہے، جس طرح ہمارے دوست ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ ایک وقت تھا جب ہم نے ینگ بلڈ ویلفیئر سوسائٹی شروع کی تھی، اس وقت میں خود 9th میں پڑھتا تھا، جب میں نے رجسٹریشن کرائی میں میٹرک میں پڑھتا تھا، اس وقت تو ہم اپنی پاکٹ سے کچھ دے ہی نہیں سکتے تھے۔ اس وقت الحمدللہ میرے ساتھ الیاس بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، وائس پریزیڈنٹ ہیں، ہم اپنی پاکٹ سے اس وقت بھی جو منتھلی اخراجات ہیں اپنی پاکٹ سے ادا کر رہے ہیں۔ اور جتنے بھی اس وقت ہماری کو تقریباً 22 سے 24 لڑکوں کی ٹیم کام کر رہی ہے، اس میں مختلف نام ہے، میں ایک کا لوں گا دوسرا بھول نہ جائے، اس لیے میں صرف فگر ہی بتاتا ہوں کہ 22 سے 24 لڑکے ایسے بندے ہیں جو اپنی پاکٹ سے اخراجات کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو ہی مکمل ہوگا ہم ایک ایسا سیٹ اپ بنائیں گے اپنی پاکٹ سے۔ دوسرا تو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ڈونر ڈھونڈے، ڈونر بھی ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ کے گھر یقین ہے، میں امید سے کام ہی نہیں کرتا، میں اللہ پہ یقین کر کے کام کرتا ہوں کہ جب یقین ہو جائے گا تو اللہ ہی کرے گا سب کچھ۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بڑے بندے ایسے ہیں جو ہمارے ساتھ چلنے کو تیار بھی ہیں اور چل بھی رہے ہیں، ہمیں انشاءاللہ پرابلم نہیں ہوگی۔